اول کی دیدنا گلزار چاہیے. شیر سنیے چونکہ شیر میں ادھر ادھر کا پڑھتا نہیں ہوں, معیاری کلام سنیے کہ دشتو جبل کی دیدنا گلزار چاہیے, گلزار چاہیے کہ دشتو جبل کی دیدنا گلزار چاہیے, آنکھوں کو صرف آپ کا دیدار چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس سعید ملت, حضور صاحب سجادہ, دیدار چاہیے, دیدار چاہیے. مکمل شیر کو چیلنج کے ساتھ علماء کرام بیٹھے ہیں کہ جنت تو ماں کے قدموں میں بکتی ہے جناب, بکتی ہے جناب, کہ جنت تو ماں کے قدموں میں بیٹا بیٹا اویس جیسا خریدار چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس سعید ملت, حضور صاحب سجادہ, حضور صاحب سجادہ, علامہ معصوم ملت, نعرہ تکبیر. بیٹا ویس جیسا خریدار چاہیے, خریدار چاہیے. اور دامن کو پھیلائیے اور کہیے کہ چار مصروں کے ساتھ کہ آؤ دیوان عشق کی سوغات مانگ لو, سوغات مانگ لو, کہ آؤ سر ہو وہ دن رات مانگ لو. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس سعید ملت, حضور صاحب سجادہ, علامہ معصوم ملت, نعرہ تکبیر. اور شعر سنیے چونکہ میں بچا کے رکھا تھا کہ حضرت آئیں گے, پڑھوں گا کہ دروازہ کھلا ہوا بابا سعید کا, پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے بابا سعید ملت کے نام پر سبحان اللہ, کہ دروازہ کھلا ہوا بابا سعید کا, بابا سعید کا, کہ دروازہ کھلا ہوا والے کی خیرات.